दवा इन कनासरो माफिया मां सिंधी जान चलायो जेके फनकारनि जे लाशनि जा पैसा खाइन था, जेके मक़बरनि जा पैसा खाइन था। रफीक जमाली और ये कनासरो सिस्टम डायरेक्ट टाइलिंग है कनासरो सिस्टम की, आपकी भी नहीं चलती है। मोहनजोदाड़ो के अंदर आपने कनासरो सिस्टम के तहत करप्शन की, बम्बोर में आपने कनासरो सिस्टम में अरबों रुपए की करप्शन की। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम, तमाम हमलावर मारे गए। हमारी एजेंसीज अलर्ट हैं, भारत के तमाम हरबे नाकाम बनाएंगे। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का बयान। सिंध में कनासरो सिस्टम की करप्शन की होशरुबा दास्तान की गूंज। सिंध के सकाफती विरसे को लूटने वाले तनासुर बिरादरान के खिलाफ पीपुल्स पार्टी की क़यादत कब कार्रवाई करेगी? पूछेंगे रहनुमा फंक्शनल लीग नुसरत सहर अब्बासी से, रहनुमा तहरीक इंसाफ उनैत लाखानी से, एंकर पर्सन सैफान खान से और ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज चांडियो से। And a very warm welcome to the show. बहुत अहम दिन पाकिस्तान का इसलिए कि जो दुश्मनों ने कोशिश की थी एक हमला करने की पाकिस्तान में, उसको हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज ने बड़ी खूबसूरती से रोका। खराज तहसीन हम उनको पेश करते हैं और यकीनन आज सारा दिन हम इस हवाले से ये बात ज़ेर बहस लाए रहे कि किस कदर नज़रें हैं पाकिस्तान के ऊपर, और अगर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस जो कि एक बैटल हार्डन सिक्योरिटी फोर्स बन चुकी हैं वो बर वक्त कार्रवाई ना करती तो पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। सो सल्यूट टू देम। लेकिन पाकिस्तान पर हमला सिर्फ टेररिस्ट ही नहीं कर रहे, एक करप्शन के ज़रिए भी पाकिस्तान पर बार बार हमले हो रहे हैं। इस वक्त जो हुकूमत है पाकिस्तान की वो आई ही ये मैंडेट लेकर है कि वो करप्शन के ख़िलाफ़ काम करेगी। सबसे ज़्यादा उन्होंने इसी पर बात की है। सो आज हम आपको कहानी सुनाने जा रहे हैं, उसको ज़रा दिल थाम के सुनिए। बड़ा इम्पॉर्टेंट मामला है। सिंध की तारीख़ और सकाफ़ती वर्सा 4500 साल पुराना है, ये बात हम सब जानते हैं। इसे दुनिया के कदीम तरीन तहजीबों में शुमार किया जाता है, द ग्रेटेस्ट सिविलाइजेशन ऑफ द वर्ल्ड। मोइंजोदड़ो से लेकर भंबोर और ठट्टा तक फैला हुआ ये इलाका, सिंध का ये विरसा कीमती असासा है पाकिस्तान का, सिंध का, और इसको आलमी विरसे में भी शामिल कर लिया गया है। मगर बदकिस्मती ये कि सिंध धरती के इस नायाब विरसे को करप्शन की नज़र लग गई है। महकमा सकाफत सिंध के साबिक डीजी मंसूर कनासरो और उनके भाई डायरेक्टर रोशन कनासरो ने सिंध की कदीम और कीमती आसार कदीमा की हिफाजत के नाम पर जारी होने वाले अरबों रुपए के फंड में से मुबैना खुर्दबर्द की है। 3 साल में महकमा सकाफत को 5262 बिलियन रुपीस के फंड जारी हुए, मिलियन रुपीस के। सो इट्स अ ह्यूज वॉपिंग अमाउंट। मगर ये रकम सिंध के तारीखी विरसे और सकाफत के बजाय कनासरो सिस्टम की नज़र हो गई। नाउ आप ये पूछेंगे ज़रूर कि कनासरो सिस्टम है क्या? ये एक ऐसी टर्म है जो कुछ दिन पहले ही यूज़ होना शुरू हुई है, मगर इस टर्म की जो डेफिनेशन है वो इंतहाई खौफनाक है। अगर इसको आप समझें तो एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया गया है पाकिस्तान में। हम सिस्टम ठीक करने की बात करते हैं या एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस करा दिया गया है। इसकी गूंज सिंध असेंबली में सुनाई दी। क्या बात की वहाँ आदिल शेख साहब ने? लेट्स वॉच इट। एक कनासरो सिस्टम, साईं शाह साहब मौजूद हैं, बड़ा अच्छा, मैं इनकी रिस्पेक्ट करता हूँ। आपने तो सिंध की हिस्ट्री को तबाह करवा दिया। आपने मोहनजोदड़ो के नाम के ऊपर पैसे खा गए, आप भंबोर के नाम पे आपका डिपार्टमेंट पैसे खा गया, उमरकोट किला तबाह कर दिया। गोरख धंधा, अरबों रुपए का गोरख धंधा, रफीक जमाली और ये कनासरो सिस्टम डायरेक्ट टाइलिंग है कनासरो सिस्टम की, आपकी भी नहीं चलती है। मुझे पता है आपका हिस्सा नहीं है इसके अंदर। तो ये कनासरो सिस्टम जैसों ने हमारे इसको भी तबाह कर दिया। मंजूर कनासरो उनके भाई रोशन कनासरो सिंध की तारीख में तेज़ तरीन तरक्की की एक ऐसी मिसाल बन चुके हैं जिसकी कोई और एग्जाम्पल देना मुश्किल नज़र आ रहा है। मामूली ओहदों पर भर्ती होने वाले ये दोनों भाई पुरस्कार तौर पर तरक्की करके महकमे में आला तरीन ओहदों पर पहुँच चुके हैं और आज अरबों रुपए की जायदादों के मालिक हैं। हम अगेन आई स्ट्रेस कि ये वो वाली गवर्नमेंट है जो बार बार कहती है कि करप्शन के हवाले से अगर आपने किसी की पकड़ भी करनी है तो सबसे पहले आप उनकी वे ऑफ लिविंग
فنڈنگ دیکھیں, ترقی کی کیسے ہے, پیسہ آیا کیسے ہے, یہ جاننا بہت ضروری ہے. اور یقیناً اساس ڈکلیئر کرنے کی بات اگر کرتی ہے تو پی ٹی آئی بار بار کرتی ہے. ایک نظر ڈالتے ہیں اس حیرت انگیز کہانی پر. 30 سال قبل منظور کناسرو محکمہ ثقافت میں بطور اسسٹنٹ بھرتی ہوئے تھے. منظور کناسرو کے بھائی روشن کناسرو بطور جونیئر کلرک بھرتی ہوئے تھے. منظور کناسرو ڈی جی جبکہ بھائی ڈائریکٹر پلاننگ بن گئے. یقیناً بڑا زبردست کام کیا ہوگا انہوں نے. دونوں بھائیوں نے بیٹوں کے نام سے کمپنیز بنا کر بڑے بڑے ٹھیکے لیے اور منی لانڈرنگ کا الزام ان پر لگتا ہے. دونوں بھائی آج اربوں کے اثاثوں کے مالک ہیں. ایک نظر روشن کناسرو ان کے بیٹے عارف کناسرو کے کچھ اثاثوں پر ڈالتے ہیں. دبئی میں ان کے گھر ہیں, دیز آر لیوش ہاؤسز, اور کاروبار ہے. ڈیفنس کراچی فیز 5 میں کروڑوں مالیت کا گھر ہے. سچل سوسائٹی لاڑکانہ میں گھر اور زرعی زمینیں ہیں. بھٹائی آباد میں 1350 گز کا پلاٹ ہے. گلستان جوہر میں بیٹے عارف کناسرو کے نام 3 پلاٹس ہیں. کلفٹن میں لگژری فلیٹ ہے. بطور آرکیڈ گلستان جوہر میں 5 فلور کے عارف کناسرو مالک ہیں, اور بحریہ ٹاؤن میں 200 گز کا عالیشان ولا ہے. یہاں پہ یہ کہانی ختم نہیں ہوتی. اس کے بعد جہاں جہاں پر انویسٹیگیشن ہونے کی ضرورت پڑی, اور بہت ساری وہ جگہیں ہیں, وہاں پر اس کو کیسے روکا گیا, ہم اس پہ بھی بات کریں گے. لیکن پہلے اپنے مہمانوں سے بات کرتے ہیں. امتیاز جارجو صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. بڑے عرصے سے آپ فالو کرے ہیں اس سٹوری کو, اس پہ بار بار آپ رپورٹ بھی کرے ہیں. ذرا یہ کناسرو سسٹم سمجھائے گا لوگوں کو کہ وائی آر وی کالنگ اٹ کناسرو سسٹم, اور جو یہ دونوں بھائی ہیں ایگزیکٹلی ان کا تعارف بھی کروائے گا. جی, یہ دونوں بھائی منظور کناسرو اور روشن کناسرو, جیسے کہ اس کے سب کو معلوم ہے کہ لاڑکانہ میں جو ہے منظور کناسرو بیڑیاں باندھتے تھے, اور اس کے جو چھوٹے بھائی روشن کناسرو ہیں وہ رکشہ چلاتے تھے. یہ غریب گھرانے سے تعلق رکھتے تھے, اور ان پر جو ہے وہ مہربانیاں ہوتی گئیں, اور پھر ان کو محکمہ ثقافت میں نوکری ملی. اور اس نوکری جو زندگی میں جو لوگ ڈی جی تو گریڈ 20 کے پوسٹ تک نہیں پہنچ پائے, جن لوگوں نے ان کو آرڈرز اپنے ہاتھ سے لکھ کر اور ان کی اپائنٹمنٹ کی, وہ مر گئے, لیکن ان کو گریڈ 20 تک پہنچنے کا موقع نہیں ملا. لیکن یہ بھائی گزشتہ بڑے عرصوں سے انہی اہم پوسٹوں پر بیٹھے ہوئے ہیں. اور سسٹم کی جہاں تک بات کی کہ سسٹم یہاں بدقسمت, ان کی کوالیفیکیشن کیا تھی, انہوں نے جتنی بھی تعلیم حاصل کی ہے وہ ساری کوالیفیکیشن کیا تھی, انہوں نے جتنی تعلیم حاصل کی ہے وہ پرائیویٹ ہے, اور اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی ٹیکنیکل ایکسپرٹیز نہیں ہے. جیسے کہ کلچر, ٹورزم اور ہیریٹیج سائٹ پہ اگر دیکھیں تو وہاں جس طرح سے جو ٹھیکے دیے جاتے ہیں, وہ کوئی چیف انجینئر ہو یا انجینئر ہو جس کے پاس ایک ٹیکنیکل معلومات ہو, وہ شخص جو ہے وہ ٹھیکے دے سکتا ہے. لیکن ان کے پاس جو ہے کسی قسم کی وہ ایکسپرٹیز نہیں ہے. خاص طور پر روشن کناسرو جو پی ڈی ایم آئی سیل, پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ سیل ہے, پیرالل سسٹم ہے جو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے سندھ کا, یا ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ جو بڑے عرصے سے پرزرویشن اور کنزرویشن کے کام کرتے تھے, ٹھیکے دیتے تھے, ان کے انجینئرز بیٹھتے تھے اور اسکیمیں بناتے تھے. لیکن بدقسمتی سے جو جہاں آپ کہتے ہیں سسٹم کیا ہے, تو سسٹم یہاں یہ ہے کہ یہاں حکومت کا نام و نشان نہیں ہے. مختلف ڈپارٹمنٹ میں مختلف سسٹم کام کرتے ہیں. ان سسٹم کا کام ہے کہ وہ رقم جو جتنی بھی مبینہ کرپشن ہو اس کی ایمانداری سے وہ تقسیم کریں. یہ وہ چکر ہے جس کی وجہ سے کوئی ایماندار افسر اپنی سیٹ پر 2 مہینے بھی نہیں ٹکتا, اور یہ بھائی جو ہیں بڑے عرصے سے اس سسٹم کو چلاتے ہیں. اور اب تو اسی بجٹ میں ایک ڈی جی میوزیم کی الگ پوسٹ قائم کی گئی ہے, جس کے لیے 2 ارب روپے کی بجٹ رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اینڈ ویلکم بیک. کناسرو سسٹم جس کی ہم بات کر رہے ہیں, سندھ میں کرپشن کی ایک علامت بن چکا ہے, اور اتنا طاقتور ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ نیب سکھر میں محکمہ ثقافت سندھ کے بااثر کناسرو برادرز کے خلاف میگا کرپشن کی تحقیقات شروع ہوئی, کافی عرصے سے جاری ہیں, مگر مسٹیریسلی پراسرار طور پر کارروائی ہی نہیں ہو رہی, آگے ہی نہیں بڑھ رہی. روشن کناسرا کے خلاف کراچی نیب میں بھی ریفرنس دائر ہو چکا, مگر تحقیقاتی افسر انہیں بچانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں, اور یہ بات ہم آپ کو باوثوق ذرائع سے بتا رہے ہیں. ہم نے نیب کے آج میری ٹیم نے ایک تحقیقاتی آفیسر شہزادہ امتیاز سے ان کا موقف جاننا چاہا, مگر انہوں نے کہا کہ وہ اس پر کوئی بات نہیں کر سکتے. اس طرح اینٹی کرپشن کے محکمے نے بھی ان کے خلاف تحقیقات کی, ایف آئی
FIR بھی درج ہوئی، مگر جس کسی نے بھی کناسرو سسٹم کے خلاف تھوڑی سی بھی آواز اٹھانے کی کوشش کی یا اس کا تبادلہ کر دیا جاتا ہے یا کوئی اور پریشر ہوتا ہے. اگزامپل یہ ہے کہ ڈیپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ضمیر احمد عباسی کا تبادلہ لوکل گورنمنٹ میں کر دیا گیا the moment he started talking about it. سندھ کے مختلف شہروں میں کناسرو برادران کے خلاف کئی مظاہرے ہو رہے ہیں، وہ ہم آپ کو دکھاتے رہے ہیں ہمارے ٹیلی ویژن چینل پر. چاندیو صاحب یہاں بیٹھے ہیں وہ بھی اس کے بارے میں بتائیں گے. مگر یہ کناسرو سسٹم، یہ کون سا ایسا سسٹم ہے جو اتنا طاقتور ہے کہ سندھ حکومت بھی ابھی تک خاموش ہے، پیپلز پارٹی کی قیادت ابھی کوئی کارروائی نہیں کر رہی. کناسرو برادران کی کرپشن کی اس ہوشربا داستان میں اور بھی بہت سارے نام آتے ہیں. ہم ریکویسٹ بھی کریں گے چیف منسٹر سندھ سے ریکویسٹ کریں گے، ہم بلاول بھٹو سے ریکویسٹ کریں گے. بلاول بھٹو چیئرمین پیپلز پارٹی، ان کا ویژن تھا سندھ کی کلچر ہیریٹیج کے حوالے سے. سو ہی مسٹ ٹیک ایکشن، ہی مسٹ ٹیک نوٹس. نصرت سحر عباسی صاحبہ اس بات کو لے کر گئی سندھ اسمبلی تک اور انہوں نے یہ بات بتائی کہ ہو کیا رہا ہے وہاں پہ. نصرت ذرا ہمیں کہ کس طرح آپ نے یہ آواز اٹھائی، اس کے بعد کیا ایکشن ہوا اور پھر کس طرح آپ کو پریشرائز کیا گیا؟ جی نصرت صاحبہ. جی پریا، آپ نے سارا یہ جو آپ نے سارا اس پہ پروگرام کر رہی ہیں ماشاءاللہ، زبردست یہ سلسلہ، اور ایسا ہی ہونا چاہیے تھا. اگر آپ اس وقت کناسرو سسٹم کو لے کے بیٹھی ہیں تو یہ اس چینل کے اندر اتنا پاور ہے یا اتنی دلیری ہے، جس نے بھی کیا ہے، آنرز نے یہ کیا ہے تو بہت زبردست خراج تحسین پیش کرتی ہوں. لیکن کناسرو سسٹم تو بہت ہیں، بدوائی سسٹم، کناسرو سسٹم، اس کے بعد نثار ہے، کاکا ہے، کورائی ہے، عزیر بلوچ ہے. اچھا پہلے فریا ہم سنا کرتے تھے ایم کیو ایم کے نام، کنکٹا، فلاں، منا، چھوٹا، بڑا، یہ وہ، یہ سنتے تھے تو ہمیں. لیکن یہ جب پیپلز پارٹی زرداری لیگ بن گئی تو اس کے بعد اب یہ سسٹم بننا شروع ہو گیا اور ہم نے سننا شروع کر دیا. او مائی گاڈ، ٹپی ہے، کوئی ٹپی بھی ہے، کوئی عزیر بلوچ ہے، کوئی کیا، ان کے اندر بھی ملیٹنٹ ونگز آ گئے. ہمارے سندھ میں، پوری سندھ میں ایک ایک ادارے میں ایک ایک کوئی نہ کوئی نام سے سسٹم چل رہا ہے، سب کو پتا ہے. یہ تو آپ نے بڑی دلیری کر دی اب تک نے، ورنہ تو سب کو پتا ہے. ڈاکومنٹس تو ہر جگہ پڑھیں فریا، ہر جگہ. اور آئی ڈونٹ نو اسکائپ میرا کہاں ہے، لیکن میری آواز اگر آپ تک آ رہی ہے تو میں آپ ہمیں آپ کی بالکل کلیئر آواز آ رہی ہے نصرت صاحبہ، آواز جاری رکھیے اپنی. ٹھیک ہے، آواز جانی چاہیے. جی تو جو سندھ ہے یہ 12 سال ہے، میں کنٹینیوس بات کری کیونکہ یہ کنٹینیوٹی ہوتی ہے نا. پھر یہ ہوتا ہے کہ کہیں بھی بیوروکریٹ، سیاستدان، اور اس کے بعد جو دوسری مختلف چھوٹی چھوٹی ادر مچھلیاں ہوتی ہیں جو بھی، اب یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ اپنے آپ کو بڑھاتے ہیں. پہلے تھوڑا سا کرپشن کی، پھر اس کے بعد زیادہ ایک بنگلہ ہو گیا، پھر ڈیفنس پہنچ گیا، پھر ڈیفنس میں بنگلہ ہو گیا زبردست. اب اس سے زیادہ اور رال ٹپک رہی ہے کیونکہ دوسروں کا دیکھا دبئی میں تو چلو میرا بھی فلیٹ اور وہ ہونا چاہیے دبئی میں. اچھا اس کے پاس ایک گاڑی ہے تو میرے پاس. ارے ہم لوگ 12 سال میں سندھ اسمبلی میں میرے سامنے کے بیٹھے ہوئے سارے ممبرز، میں تو صرف ان کی بات کر رہی ہوں، یہ ایویں ہی نہیں اتنی دلیری سے بیٹھا ہوا، یہ کیا نام ہے کناسرو. میں زکوٰۃ الشر چیئر کی 5 سال چیئر پرسن نہیں ہوں، اس میں ریلیجس افیئر بھی ہے. اب زکوٰۃ کے پیسے میں نے نکالے، ان کے منسٹر کے پیٹرول جا رہے ہیں. ارے بھائی یہ 5 لوگ کون بیٹھے ہیں زکوٰۃ الشر میں جو سارے مزاروں کی چادریں کھا رہے ہیں، بک رہی ہیں لال شہباز قلندر کی وہ چادریں، اندر اس قدر گند ہے. کچھ میں نے شروعات کی تو مجھے دھمکیاں، میرے ڈرائیور کو دھمکیاں، میری قیادت تک چلے گئے. قیادت نے کہا لگی رہو، اس کے ان کو انجام تک پہنچاؤ. اور شکر ہے وہ 7-8 لوگوں کو میں ان کے پیرنٹ ڈپارٹمنٹ تک لے گئی، لیکن مجھے کیس کرنا پڑا. اس سیٹ سے بھی میں کچھ نہ کر سکی. تو کیا کہتی ہیں یہ اتنے پاورفل کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ ضرور یہ جو آپ نے سوال کیا ہے نصرت صاحبہ کا، مجھے اجازت دیں یہی سوال، کیونکہ اس پہ بڑی ڈیٹیلڈ آپ نے پروگرامز دیکھے ہوں گے اب تک کے اوپر بھی، ہم نے یقیناً اس کو بابا اٹھایا، لیکن آج کوشچن یہی ہے کہ ایسی کون سی پاور ہے ان لوگوں کے پاس جو یہ ہوش و داستان ہم آپ کو سنا رہے ہیں. ولی اللہ بھٹو نامی ٹھیکیدار کا نام بھی اس میں بار بار آتا ہے جو کہ ان کے فرنٹ مین کا کردار ادا کرنے کا ان پہ الزام لگتا ہے. ولی اللہ بھٹو کی مدد سے کناسرو برادران اربوں روپے کی کرپشن میں کامیاب ہوئے ہیں، یہ کہا جاتا ہے اللیجڈلی. ولی اللہ بھٹو اب تک سندھ کے مختلف قلعوں اور تاریخی مقامات کی تزئین اور آرائش کی مد میں 6 سے 8
60 अरब रुपए के ठेके हासिल कर चुके हैं. सो द क्वेश्चन कि ऐसी क्या खासियत है उनमें कि ये तमाम ठेके उन्हीं को मिलते हैं. तारीखी मकामात के ठेकों में कनासरो बरादरान के 60% का एलिजिडली कहा जाता है कि एक शेयर है. द वे इट वर्क्स, रोशन कनासरो ने प्लानिंग एंड डेवलपमेंट सेल कायम करके मुख्तलिफ ठेकों में कहा गया एक और तरीका निकाला हाउ टू कलेक्ट फंड्स यू कैन से, जिसकी मिसाल अगेन किसी और महकमे में आपको नहीं मिलेगी. मंजूर कनासरो ने कुछ अरसे कबल यकीनन उनका जो असर रसूख है वो हम आज डिग करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कौन सा असर रसूख है जिससे जो तहकीक शुरू होती है वो रुकती है. मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था मिसेस ज़मीर अहमद अब्बासी के हवाले से जो नोटिफिकेशन है वो आप स्क्रीन पे भी देख लेंगे, मेरे पास है, जिसमें उनके तबादले की खबर आ गई थी फौरन ही द मोमेंट ही स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट इट. हुनैद लखानी साहब, आई कम टू यू. आप लोगों की जो पार्टी का मंशूर है वो था इस हवाले से कि राइट पीपल फॉर द राइट जॉब, सही लोग होने चाहिए, जहां करप्शन हो उसको रोकना चाहिए. सो आपको क्या लग रहा है कि इस मामले की तहकीकात कैसे होनी चाहिए, इसका किसको नोटिस लेना चाहिए? मैं तो इस पे कहूंगा कि ये क्लासा सिस्टम जो है ये सिर्फ एक डिपार्टमेंट के अंदर नहीं है, बल्कि हर डिपार्टमेंट के अंदर ये सिस्टम चल रहा है. आज हम उमरकोट में थे, वहाँ पे जो किला है उसका ये हाल है. फिर उधर से हम यहाँ पर आए, बीरपुर खास में अभी हैं, यहाँ पे जो हॉस्पिटल बन रहा है उसकी कंस्ट्रक्शन, जो मेडिकल कॉलेज बन रहा है उसकी कंस्ट्रक्शन, सब में 2-3 अरब रुपए जो है वो बिल्कुल इवेपोरेट कर गए हैं और लोगों को इसका पहले बराबर का फायदा नहीं मिलता. अब ये सकाफत, महकमा सकाफत जो है ये ऐसा है जैसे इस मुल्क का जेवर हो. ये बम्बोर, हमारे जो किले हैं, हिस्टोरिकल साइट्स हैं, मोइंजोदड़ो है, ये सारी की सारी जो है फ्यूचर में इन्होंने इनकम लेकर आना है. एंड कंसीडरिंग कि प्राइम मिनिस्टर बार बार अपने इस विजन का जिक्र करते हैं कि मैं इसको टूरिस्ट एरिया बनाना चाहता हूँ, इस हेरिटेज का जिक्र करते हैं, एक जो चीफ मिनिस्टर है वो इसकी बात करते हैं. सो व्हाई इज देयर नो एक्शन? दुनिया का हर मुल्क जो है टूरिज्म के अंदर बिलियंस ऑफ डॉलर्स लेकर आता है, ना सिर्फ पाकिस्तान. और पाकिस्तान में जहाँ पे इतना बुरा हाल है, इतनी गुर्बत है, हमें तो अपने समंदर, हमारी हिस्टोरिकल साइट ये ऐसी यूनिक हैं जो दुनिया में कहीं पे भी नहीं है इतनी पुरानी. और उसको अगर हम नहीं संभाल सकते, उसके जो आर्टिफैक्ट्स हैं वो चोरी हो रहे हैं, उसके ऊपर जो डेवलपमेंट है वो रुकी हुई है. तो ये इसके ऊपर देखें, जिस तरह अभी आपने जिक्र किया कि हमारे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर टेररिस्ट ने अटैक किया, मुझे लगता है ये भी सारे टेररिस्ट हैं जो हमारे ऊपर, हमारे मुल्क के ऊपर मुसल्लत हुए हैं और वो खुले आम धड़ल्ले के साथ कर रहे हैं. और हम जितना भी शोर मचा लें, मीडिया जितना भी शोर मचा ले, लगता है उनको उस पर फख्र होता है, अवार्ड मिलता है कि उनका काम पूरा हो गया. ये मुल्क को दोनों हाथों से लूटा जा रहा है. हर डिपार्टमेंट के अंदर ये हाल कर दिया. बुरे हाल में, इतना ज्यादा उनके चेहरे पे देखें तो नजर आता है कितना मेल न्यूट्रिशन है. जो पानी पीते हैं उस पानी में जहर है, जो दवा लेते हैं उस दवा में जहर है. किसी किस्म का कोई इलाज मैसर नहीं है इनको. अब ये पूरे मीरपुर खास पे खाली but who will take action then sir? लखानी साहब, आप भी वही बात करें जो नुसरत साहबा करी हैं, जो मैं करी हूँ, या चांडियो साहब, कोई तो रिस्पॉन्सिबल है. ये हमें खड़ा होना पड़ेगा कि जो करप्शन इतनी ज्यादा हमारी जड़ों में आ गई है कि इसको रोकने वाला वो भी इनके साथ मिल गया है, बिकॉज हर आदमी का इंटरेस्ट आ गया है इसमें. राइट. अगर इजाजत है लखाई साहब, क्योंकि आई हैव टू गो ऑन अ ब्रेक आल्सो, लेकिन सैफान आपसे यही सवाल, आप इसको काफी कवर भी कर रहे हैं, ये सिस्टम जरा एक्सप्लेन करें, किस तरह से नेटवर्क बनता है, कौन कौन कहाँ कहाँ पे रिश्तेदार बैठे होते हैं, हाउ डज इट वर्क? अच्छा फरिया, मैं आपको ये बताने से ब्रेक से पहले बता देता हूँ कि जिस तरह सिस्टम काम करता है, आप एसेट्स ही देख लें. अगर रोशन कनासरो के एसेट्स की फहरिस्त मेरे साथ मौजूद है, मेरे सामने. बिटाइयाबाद बख्तावर गोट में एक प्लॉट 1350 गज का, 200 गज का एक यार्ड विला बहरिया टाउन कराची में जो अपने नाम पर है. अब ये बात हो रही है सरकारी अफसर की. एक फ्लैट नंबर 605 ग्रीन बेल्ट रेजिडेंसी क्लिफ्टन कराची में, एक सच्चल सोसाइटी लाड़काना में हाउस,
ایک حویلی ہے ولیج دھون لشاری میں. اچھا اس کے بعد اپنے بیٹے عارف کناسرو کے نام پر ایک پلاٹ ہے, وہ بھی بھٹائیا آباد کچی آبادی جو ہے بختاور کوٹ وہاں پر. اس کے علاوہ 200 گز کا ایک ولا ہے بحریہ ٹاؤن کراچی میں. گلستان جوہر میں بیٹے کے نام پہ پلاٹ نمبر 12 بلاک 9 پلاٹ نمبر 38 بلاک 9 گلستان جوہر بیٹے کے نام پہ. بیٹے کے نام پہ بھی جائیدادوں کی ایک طویل فہرست ہے. پھر اس کے بعد پارٹنرشپ میں جو اس وقت پیٹرول پمپس ہیں, رائس مل ہے, آئس فیکٹری ہے غلام عباس لشاری کے ساتھ. پھر بردر ان لا اس کے نام پر جائیدادیں, ایاز حسین کچی کے نام پر اعجاز جویلرز. اسی اینڈ ویلکم بیک. وقفے پہ جانے سے پہلے صفان ہمیں تفصیلاً اثاثوں کی تفصیل بتا رہے تھے, کچھ اس میں ہم بھی ایڈ کرتے ہیں کہ کناسرو برادرز نے مختلف منصوبوں کے مد میں 3 ارب 90 کروڑ روپے سے زائد کی مبینہ کرپشن کی. روشن علی کناسرو نے سندھ کے 8 اضلاع کے 52 منصوبوں میں مبینہ کرپشن کی. یہ جو نیب کی ریفرنس کی روشنی میں ہم آپ کو بتا رہے ہیں, جن میں خیرپور کی 16, سکھر کی 11 اور لاڑکانہ کے 18 منصوبے شامل ہیں. اس کے علاوہ شکارپور کے 10, چکپاباد کے 5 اور گھوٹکی کے 1 منصوبے میں بھی کرپشن کی بات کی جاتی ہے. تمام منصوبے 2015 سے 2018 کے درمیان مکمل کیے گئے. مکلی کے تاریخی قبرستان کے تحفظ کے نام پر 47 کروڑ روپے کی کرپشن کی. بھمبور کے تاریخی شہر کے تحفظ کے لیے 25 کروڑ 50 لاکھ روپے خود برد کیے گئے. حیدرآباد میں سندھ لغت بورڈ کے نام پر 3.5 کروڑ روپے کی کرپشن کی بات کی جاتی ہے. سندھ کی تاریخ کی اشاعت اور تحقیقات کے لیے مختص 5 کروڑ روپے بھی ہڑپ کر لیے گئے. بھٹ شاہ میں کاشی انسٹیٹیوٹ کے قیام اور ٹھٹا کے دیگر مسجد کے مرمت کے نام پر 12 کروڑ کی رقم خود برد کر لی گئی. کراچی میوزیم کی تزئین نو اور سندھ کلچرل ہیریٹیج انسٹیٹیوٹ کے قیام کے لیے مختص 34 کروڑ کی رقم. سندھ کے مختلف اضلاع میں لائبریریز کے قیام کے لیے مختص 44 کروڑ 80 ارب کی 44 کروڑ کی رقم بتایا جاتا ہے. اٹس ناٹ اے اسمال اماؤنٹ بائی اینی مینس, اور یہ بات ہے پاکستان کا پیسہ ہے, یہ پاکستان کے لیے استعمال ہوا تھا. ہمارے ساتھ موجود ہیں اپی امتیاز چانڈیو صاحب, انہوں نے منظور کناسرو کے بچپن کے دوست امتیاز علی کھوڑو صاحب کو تلاش کیا ہے, اور وہ ہمیں کیا بتا رہے ہیں کہاں سے کہاں ترقی کا جو ہم سفر بات کریں, ایک انہونی ترقی کا سفر. ان سے جب یہ سوال کیا چانڈیو صاحب نے کہ منظور کناسرو آپ کے بچپن کے دوست اور کلاس فیلو ہیں, سو یہ کہتے ہیں کہ ہم بچپن سے امیر تھے, تو یہ جو ان کو پہلے سے جانتے ہیں انہوں نے کیا کہا, لیٹس لسن ٹو ہم. جی بالکل, میں 1978-79 میں ہم 9th اور میٹرک جو ہے میونسپل ہائی اسکول لاڑکانہ میں ساتھ کی ہم نے نا. تو منظور کناسرو میرے ساتھ پڑھتا تھا. منظور کناسرو تھے, مشتاق جتوئی تھے, حسام الدین تھے, بخشل تھا اور بہت سارے تھے, لیکن بخشل اور حسام الدین یہ ایک ساتھ بس میں آتے تھے. تو یہ اتنا غریب تھا بیچارہ کہ اس کو بس کا کرایہ بھی نہیں ہوتا تھا, مجھے بالکل یاد ہے. تو بخشل اور حسام اور مشتاق جتوئی یہ مدد کرتے تھے نا. تو بالکل غریب آدمی, غریب لڑکا تھا, بالکل غریب خاندان سے تعلق تھا. اور اسکول میں بھی آرٹ میڈیم جو ہے نا, آرٹ میں ہم پڑھتے تھے. ایک سائنس ہوتا ہے, ایک آرٹ ہوتا ہے, تو ہم آرٹ میں دونوں پڑھتے تھے. اور میرے خیال میں کہ شاید اس کی میٹرک سی گریڈ ہے یا ڈی گریڈ ہے پاس کیا, اور بالکل جو ہے نا ایسے ہی تھا, وقت پاس کرنے والا, کوئی ہوشیار نہیں تھا, خوش بھی نہیں تھا. یہاں تک کہ اس کی رائٹنگ آج تک بھی میرے خیال میں وہی کچی رائٹنگ ہے, اس کو لکھنا بھی نہیں آتا تھا اسپیڈ سے. آپ کے لیے لکھنا بھی نہیں آتا تھا, اور اگر کمزور تھے یہ پڑھنے میں. یہ سوال کیا ان سے چانڈیو صاحب نے, تو منظور کناسرو نے جو تعلیم ہے وہ کیسے مکمل کی, اتنے اہم عہدے تک کیسے پہنچے, اس کا انہوں نے کیا جواب دیا, لیٹس لسن ٹو ہم. آپ کو معلوم ہوگا کہ جب ضیاء الحق کا دور تھا تو ایجوکیشن جو ہے نا وہ سمجھ لو کہ سب کے لیے فری ہوتی تھی. کوئی کالج جائے کوئی نہ جائے, اسکول جائے نہ جائے, اس کو ڈگری مل جاتی تھی. اور ریگولر کی ڈگری چاہے تو ریگولر ملتی تھی, پرائیویٹ چاہے تو پرائیویٹ ملتی تھی. اسی طرح ہم نے ڈگری کالج لاڑکانہ میں بھی ساتھ پڑھے ہیں. تو یہ اس طرح بس دھکا اسٹارٹ جس کو کہتے ہیں وہ دھکے پہ پاس ہوا ہے, اور تو کوئی نہیں ہے اس کے پاس کوئی. میں ابھی پھر کہہ رہا ہوں کہ بالکل جو ہے نا ہوشیار نہیں تھا پڑھنے لکھنے میں, اور بس قسمت کی بات ہے کہ وہ میٹرک ہماری نکل گئی تھی ہمارے ساتھ ہی. یہ سی میں پاس تھا شاید, اور فرسٹ ایئر انٹرویو اسی طرح ڈگری کالج لاڑکانہ سے اس نے نکالی ہے. اور جو دعویٰ ہے ان کا کہ ان کی بہت ساری زمینیں ہیں سندھ میں, اور اگین آئی ریپیٹ کہ جس سے بھی تحقیق کرو وہ یہی کہتے ہیں ہم جدی پشتی امیر سے. اس لیے ہم آپ کو بیک گراؤنڈ چیک کر کے بتا رہے ہیں کیا کہا ان کے پرانے دوست نے, لیٹس لسن ٹو ہم.
देखो खानदानी जमीनें तो जिसके पास खानदानी जमीन होगी तो वो क्या बीड़ी बांध के जो है ना वो अपनी जिंदगी के दिन गुजारेगा। बचपन में जब पढ़ता था उस वक्त ये बीड़ी बांधने वाला होता था और खुद कहता था यार मैं गरीब आदमी हूँ। मैं था, एक लियाकत कनासरो था इनके जात का, बख्शल था, ये सारे जो है ना खुश थे। हसामुद्दीन बेहतरीन खुश आदमी था, वो खर्चा देता था इसको और ये गरीब था बिल्कुल। कोई जमीनें वमीनें हमें तो कभी कभी नहीं बताया था इसने। हाँ, मुश्ताक जतोई की जमीनें भी थी, कुर्बान जतोई का बेटा वो सारी रात ट्रैक्टर चलाता था, वो दिन में म्यूनिसिपल स्कूल में आके ट्रैक्टर खड़ा करता था। मतलब मेहनत करके जो अमीर हुआ है वो हमारे दोस्तों में मुश्ताक जतोई है, अनवर जावरी वकील है लारकाना में बहुत बड़ा, वो भी गरीब था लेकिन आज अल्लाह ने उसको भी दिया है। ये है मेहनत। और ये मंजूर कनासरो जो है ये तो असिस्टेंट हुआ था 93 में निसार अहमद खोड़ो साहब के पास, ये सेक्रेटरीट में जब मिनिस्टर था उस वक्त होता था। इसको तो लिखना भी नहीं आता था। एक लेटर पे जो मेमू देते हैं उसके पेड छपवाए हुए थे, उसमें एक लाइन बीच में छोड़ी होती थी, उसमें वो लफ्ज लिख देते थे और वो भी डायरी में किसी से लिखवा लिया था कि इसको यार नौकरी देनी है किसको, तो उसमें क्या लिखूं या किसी का कोई काम हो, वो डायरी उसको छुपा के रखी थी टेबल में, वहां से देखता था और वो मेमो पे लिख के उसको देता था बंदे के निसार साहब से साइन करवा के। इसको तो कुछ आता ही नहीं था। इन रेवलेशंस की रोशनी में उनसे ये पूछा गया कि ये भी बताएं कि उन्होंने इतनी तरक्की क्यों की, नवाजिशें क्यों हुई। अल्लाह की मेहरबानी यकीनन होती है लेकिन कोई चैनल भी होता है, क्या कहा उन्होंने? लेट्स लिसन टू हिम। नवाज साहब जो हैं ये इस तरह है कि ये फन है एक, अगर किसी को ये फन है कि बड़े लोगों को जो है ना वो सब कुछ उनकी जरूरियात पूरी करे तो ये फन है। जब जरूर बड़े आदमी की, सियासतदान की, मिनिस्टर की जरूरत पूरी करेगा कोई, वो जायज हो नाजायज हो तो जरूर उसको वो उसके बदले में कुछ तो देगा ना। ये इसकी जो है ना बेहतरीन एक कोई ना कोई तो खासियत है इनमें, वो क्या खासियत हो सकती है ये भी सुन लीजिए। असल में जब पढ़ते थे ना हम तो ये इसका जो बात करने का लहजा है धीमा धीमा होता था मीठे अंदाज में, बस ये इसकी आदत थी कि मतलब कभी इसको मैंने स्कूल में हमने आपस में लड़ाई झगड़ा भी होता है या टीचर्स जो है ना काम पे मारते थे पढ़ाते थे, लेकिन मैंने कभी इसको जो है ना मूड खराब नहीं देखा, कभी किसी पे गुस्सा नहीं देखा। ये इसमें फन था एक कि मतलब जिससे बात करे वो उसको अपना बना ले। अगेन जिस वक्त हम फेक डिग्रीज एंड लाइसेंसेस की बात कर रहे थे तो तब भी मैंने ये कहा था कि ये पायलट से ज़्यादा उस सिस्टम से सवाल ज़रूर पूछें। यहाँ तो एक सिस्टम ही नया बन गया है, वो कौन से लोग हैं। एंड वेलकम बैक। प्रोग्राम का वक्त कम है, सो आई कम टू यू नुसरत साहिबा। क्या अपील करना चाहेंगी आप बिलावल भुट्टो साहब से, चीफ मिनिस्टर से या इवन प्राइम मिनिस्टर से, क्योंकि ये पाकिस्तान का हेरिटेज है, इस हवाले से क्या एक्शन होना चाहिए? फरिया मुझसे बात कर रही हैं? जी नुसरत साहिबा। अरे फरिया मैं तो कब से इंतजार कर रही। देखिए फरिया मुझसे क्या, मैं किससे बोलूं? मैं सीएम मुराद अली शाह से खड़े होकर बोलती हूँ तो जालिब की हैं कि हंसते हैं, फिर एक एक जुमला लिखकर लाते हैं कि फलां मेंबर ने ये बोला। तो भाई जिस चीफ मिनिस्टर को पूरे सिंध के ये जो करप्शन है तबाह हो रहा है, हमारे जो इतने बड़े असासे तबाह हो गए, वो हमारी जो इतनी बड़ी ये हमारी पहचान है मुंजो तड़ो और ये सारी चीजें कल्चर में ये सब कुछ जो कि तबाह, सिर्फ कल्चर का तो हम आज लेकर टॉपिक बैठे, वैसे तो पूरा सिंध तबाह है। जिस चीफ मिनिस्टर को सिर्फ और सिर्फ हाथ बांधकर बिलावल के सामने बैठना है और बिलावल की कुर्सी के साथ बैठकर उसको प्रोटोकॉल देना है, और वो आज भी खुद को पीपल्स पार्टी का वजीर आला समझता है। वो ये नहीं है कि मैं ये सिंध की गरीब आवाम का वजीर आला हूँ। अगर होता तो आज इसको ये सब कुछ जो आप जहाज कर रही हैं, आप जहाज करिए। मुझे पता है कि इन जैसे लोग जो क्रिमिनल्स इसकी बड़ी वो होते हैं, इन जैसे लोगों के प्रोग्राम करना इम्तियाज, और ये हमारे जो सैफान आपका चैनल या अगर मैं हम कोई भी, तो ये बड़े ये सोच रहे होंगे कि यार या इनका क्या किया जाए, इनको किस तरह मुंह बंद कराया जाए। ये लोग इससे लगे हुए प्रोग्राम देख रहे हैं, सुन ले ये लोग हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, सुन भी रहे हैं, लेकिन हम लोग अपनी जान हथेली पर रखकर घूमते क्योंकि हमें पता है कि एक दिन कब्र में जाना है तो जाना है। अब तुम्हारी गोली से जाएंगे या किसी और गोली से जाएंगे। इस सिंध में 12 सालों में 85 तक के इतने असासे हैं। अरे मैंने कहा सिंध सेक्रेटेरिएट में इतनी करप्शन होती है, चीफ मिनिस्टर एक दिन जाता है, दूसरे दिन जाके अपना दिखाता है। मैं बड़ा टाइम के लिए गया, मैंने देखा 8 बजे आ जाओ। अरे भाई वो लाखों फाइलें ली जा रही हैं गरीब आवाम से
کہ اگر لاکھ دو گے تو فائل اندر کروں گا, نہیں تو یہ چپراسی unfortunate لیکن we want a solution also. اگر اجازت ہے حنید صاحب, I'll come to you. لکھانی صاحب, یہی سوال میں آپ کے پاس لے آؤں کہ کس کا